नाज़रीन, कुछ अहम तरीन खबरें हैं आपके सामने रख देते हैं। पाकिस्तान का पार्लियामान आज दफन हो गया है। दफन क्या होना था, बल्कि ये इसका जो मकबरा था आज उसके ऊपर भी किसी ने कुछ कर दिया है। वो भी आज किसी की पता नहीं क्या कर दिया गया है, वो आप बेहतर समझते हैं। ये बड़ा अफसोसनाक मरहला है पाकिस्तान के अंदर जो चीजें चल रही हैं। कल हमने पिंडी के अंदर एक सर्वे किया और कसम खुदा की अवाम फट रही है। अवाम फट रही है और अवाम जिस जिस तरह से जिंदगी गुजार रही है ये खौफनाक है। रिक्शे वाला रो रहा है, बाइकिया वाला रो रहा है, दुकानदार रो रहा है। मैंने इतना ज्यादा मायूस या इतना ज्यादा रोते हुए अवाम को नहीं देखा। और इससे पहले महसूस होता था कि इमरान खान की मकबूलियत है, लेकिन अब महसूस हो रहा है कि इमरान खान से मोहब्बत है, इमरान खान से लोगों को इश्क है। और मैंने एक रिक्शे वाले से पूछा कि अगर इमरान खान आज छूट जाए तो क्या करोगे? उसने कहा भाई कल का दिन मैं मुफ्त चलाऊंगा। और उससे पहले वो ये बता रहा था कि जनाब मैं पूरा दिन काम करके बड़ी मुश्किल से गुजारा करता हूं, बड़ी मुश्किल से गुजारा करता हूं। तो अवाम एक अगले लेवल पर इमरान खान से इश्क में, मोहब्बत में चली गई है। और यहां से अवाम को वापस लाने का तो खैर सवाल ही पैदा नहीं होता। लेकिन बहरहाल आज आर्मी चीफ साहब ने कुछ आम तरीन गुफ्तगू की है जो DGI-SPR साहब ने जारी की है, उससे एक उम्मीद भी पैदा हुई है, वो आपके सामने उसी तरह से रख देते हैं। शाहिद असलम साहब पाकिस्तान के प्रोमिनेंट इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट हैं। उन्होंने अपने वीलॉग के अंदर यह जिक्र किया है कि जब संडे वाले दिन, इतवार वाले दिन गैर मामूली तौर पर अडयाला जेल के दरवाजे खोले गए तो वहां पर गंडापुर साहब के जरिए एक पैगाम भेजा गया। और पता नहीं किसने पैगाम भेजा, उन्होंने जिक्र तो नहीं किया, लेकिन खान साहब को यह कहा गया कि पाकिस्तान की एक बहुत बड़ी शख्सियत है, कोई बहुत ही बड़ी शख्सियत है, वो आपके साथ मुलाकात करना चाहती हैं और उसके लिए जरूरी है कि आप बन्नीगाला के अंदर मौजूद हो। यानी वो शख्सियत जाहिर अडयाला जेल के अंदर नहीं आ सकती, वो शख्सियत ये चाहती है कि वो खुद आपके साथ मिले, यानी फेस टू फेस। खान साहब की और शाहिद असलम साहब के मुताबिक वो शख्सियत की ख्वाहिश है कि मेरी और खान की 1-on-1 एक दफा मुलाकात हो, आमने सामने बैठे, आंखों में आंखें डालकर बातचीत करें और फिर आगे बढ़े। इस पर खान साहब ने कहा सवाल ही पता नहीं होता, मैं अडयाला जेल से किसी भी सूरत बाहर नहीं जाऊंगा और जिसने मिलना है इधर ही आए, इसी काल कोठड़ी में आए, ये जहां पर ये चसबोर्ड सारा बिछाया गया है इधर ही आकर बैठेंगे और बातचीत करेंगे और यहां से ही आगे बढ़ेंगे। अब जो फैसल फरीद साहब हैं, आज उनकी काफी लंबी मुलाकात हुई है खान साहब के साथ। उन्होंने बड़ा शुगल भी लगाया और वो बता रहे हैं कि हमने खान साहब को ऊ करके एहतिजाज के बारे में बताया तो खान साहब ने फैसल फरीद साहब को बताया कि ये कैसे ऊ करके मुझे करके दिखाओ जरा। फैसल फरीद साहब को कहते हैं कि मुझे करके दिखाओ। फैसल साहब ने वाकई ऐसे ऊ करके एहतिजाज करके दिखाया तो खान काफी देर बताया जा रहा कि मुस्कुराता रहा, बुशरा भी मुस्कुराती रही और खान भी हंसता रहा कि यार इंटरेस्टिंग है, चलें बारिश शुगल कुछ ना कुछ पाकिस्तान के अंदर लगा हुआ इन बुरे हालात में भी। अब जो आर्मी चीफ साहब की गुफ्तगू और बातचीत हुई है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट तरीन दौरा है पेशावर का, खैबर पख्तूनख्वा का। और ज़ाहिर है वहां पर तहरीक इंसाफ की PTI की हुकूमत है, वहां के चीफ एग्जीक्यूटिव अली अमीन गंडापुर साहब हैं। और हालिया आपको याद होगा कि बहुत सारी डेवलपमेंट्स और बहुत सारी शिकवे शिकायत भी अपनी जगह पर मौजूद थी। अब ये बात समझें कि पाकिस्तान की जो सेंट्रल फिगर्स हैं वो इमरान खान है और आर्मी चीफ साहब हैं। चीफ जस्टिस भी थे, लेकिन हमारे जो चीफ जस्टिस आज के हैं वो पार्किंग लॉट का दौरा कर रहे हैं। यानी चीफ जस्टिस पार्किंग के अंदर जा, मेरे ख्याल में ठीक किया उन्होंने पार्किंग का दौरा। यानी बंदा बैठ बैठ के वेला थक जाता है। यकीन माने कि बड़ा अफसोस होता है कि हमारी अदालतें हैं, ये हमारी सुप्रीम कोर्ट है, ये सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, ये किस तरीके से ये पैसे खाते हैं, ये घर में जाकर औलाद को क्या क्या कर खिलाते हैं, ये रात को सोते कैसे हैं, किस तरह से इनका जमीन मुतमईन हो जाता है। तो उन्होंने अच्छा किया है कि कम से कम वो पार्किंग लॉट देखने के लिए गए हैं और वहां पर जाकर वो उन्होंने तस्वीरें बनवाई है। अच्छा है, कम से कम बंदा धूप लगा देता है, वो जिस कुर्सी के ऊपर बैठ बैठ कर कुर्सी घिस जाती है उससे बेहतर है। चूंकि मौजूदा चीफ जस्टिस साहब इसके अलावा कोई काम कर नहीं रहे, कोई उनकी मसरूफियात नहीं है, कुछ भी नहीं है। बल्कि वो हसनात मलिक साहब अपने एक व्लॉग में बताते थे कि शाम को जाकर घुड़सवारी करते हैं, घोड़े के ऊपर चढ़ जाते हैं, कोड़ी के ऊपर चढ़ जाते हैं। तो इधर अवाम कोड़ी के नीचे है लेकिन चीफ जस्टिस साहब कोड़ी के ऊपर चढ़ जाते हैं। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर की खैबर पख्तूनख्वा के सियासी कायदीन से पेशावर में बातचीत हुई है। हमारी पॉलिसी सिर्फ और सिर्फ पाकिस्तान है आर्मी चीफ, अफगानिस्तान हमारा ब्रादर पड़ोसी मुल्क है, हम अफगानिस्तान से हमेशा बेहतर ताल्लुकात चाहते हैं। ये बड़ी अच्छी खबर है और ये बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट है कि अफगानिस्तान के बारे में उन्होंने कहा कि जनाब किसी भी तौर पर ये चीजें अफगानिस्तान में जाकर खराब नहीं होंगी, बल्कि आगे इसमें बयान किया गया है अफगानिस्तान से हमारा मसला फितनतुल ख्वारिज की अफगानिस्तान में मौजूदगी है, TTP जो पाकिस्तान के अंदर अटैक कर रही है और सिविलियंस को और सबको मार रही है। अगर अफगानी इस चीज को दूर कर लेते हैं तो फिर बहुत सारे मसले खत्म हो जाएंगे, मामला ठीक हो जाएंगे। खैबर पख्तूनख्वा में कोई बड़े पैमाने पर ऑपरेशन नहीं किया जा रहा और ना ही फितनतुल ख्वारिज की पाकिस्तान के किसी भी इलाके में अमलदारी है। सिर्फ इंटेलिजेंस की बुनियाद पर टारगेटेड कार्रवाई खैबर पख्तूनख्वा में या कहीं पर भी होगी, की जाएगी। क्या फसादुल अर्ज अल्लाह के नजदीक एक बहुत बड़ा गुनाह नहीं है? यानी जमीन के ऊपर फसाद बर्पा करना, ये फितनतुल ख्वारिज के लिए ऑब्वियसली। अब ये सबसे अहम तरीन चीज है जिसके ऊपर उन्होंने बातचीत की। उन्होंने कहा रियासत है तो सियासत है, रियासत है तो सियासत है। मतीउल्लाह जान साहब ने भी जिक्र किया और पाकिस्तान की यूनिवर्सिटीज के अंदर भी ये पढ़ाया जाता है कि सियासत है तो रियासत है, सियासत होती है तो रियासतें बनती हैं। सियासत के बगैर ना तो किसी भी रियासत का कोई इदारा है, ना कानून है, ना रूल ऑफ लॉ है, ना शऊर है, ना कोई महकमा है, ना कोई इदारा है। बहरहाल आर्मी चीफ साहब ये कहते हैं कि रियासत है
تو سیاست ہے، خدا نہ خواستہ ریاست نہیں تو کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم سب کو بلا تفریق اور تعصب دہشت گردوں کے خلاف یکجا ہونا پڑے گا۔ اب جتنی گفتگو آرمی چیف صاحب نے کی ہے اس کے اندر انہوں نے کولیکٹیو بات چیت کی ہم سب کو، یہ سب سے اہم ترین۔ جب ہم متحد ہو کر چلیں گے تو صورتحال جلد بہتر ہو جائے گی۔ یہ جس جگہ پر وہ موجود تھے یہ اس کی بڑی امپورٹنس ہے، چونکہ وہاں پر پی ٹی آئی کی میجورٹی ہے، وہ پی ٹی آئی جس کے بارے میں ٹاؤٹ اپنا منہ آسمان کی طرف کھولتا ہے اور اس منہ میں سے وہ گند نکالتا ہے، جھاگ نکالتا ہے، جہاں پر وہ پاکستان کی سب سے بڑی پولیٹیکل پارٹی اور عوام کو دہشت گرد قرار دیتا ہے ٹاؤٹ، اور ٹاؤٹ یہ خود ساختہ ترجمان بھی اداروں کا بنا ہوا ہے۔ تو آرمی چیف صاحب کہتے ہیں کہ ہم نے متحد ہو کر آگے چلنا ہے اور ہر صورت جلد بہتری آئے گی۔ انسان خطا کا پتلا ہے، ہم سب غلطیاں کرتے ہیں، لیکن ان غلطیوں کو نہ ماننا اور ان سے سبق نہ سیکھنا اس سے بہت بڑی غلطی ہے۔ تو یہ اس گفتگو کے اندر آپ کو ہم سب نظر آئے گا، اس کے اندر ایک کولیکٹیو آگے بڑھنے کی بات چیت ہوگی، اس کے اندر ہم سب خطا کا پتلا ہیں۔ چونکہ اس سے پہلے آئی ایس پی آر صاحب جو بھی گفتگو کرتے تھے وہ آپ کو یاد ہوگا کہ شرپسند عناصر ایک شخصیت کی انا کے لیے، لاسٹ جو آئی ایس پی آر صاحب کی بریفنگ تھی اس کے اندر بھی انہوں نے کہا تھا کہ ایک شخصیت کی انا اور تسکین کے لیے سب کچھ کیا، تو ایک سے نکل کر آرمی چیف صاحب کہتے ہیں کہ ہم سب خطا کا پتلا ہیں، یعنی ہم سب سے غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن ہم سب کو کولیکٹیولی ہم سب کو الگ الگ کھڑے ہو کر غلطیاں ماننی چاہیے۔ مجھ سے یہ غلط ہوا، مجھ سے یہ غلط ہوا، مجھ سے یہ غلط ہوا، اور اس ملک کا حل بھی یہ ہے جب تک اس ملک کے اندر ایک گرینڈ ڈائلاگ نہیں ہوتا اور سب بیٹھ کر یا کھڑے ہو کر غلطیاں نہیں مانتے، چلے بھلے ہی آپ کسی کو سزا نہ دیں، لیکن ونس فار آل میاں نواز شریف صاحب، عمران خان صاحب، زرداری صاحب، پاکستان کی افواج کے سربراہان، پاکستان کے انٹیلیجنس کے سربراہان، پاکستان کے جوڈیشری کے سربراہان، پاکستان کے پرومیننٹ صحافی، جرنلسٹ، پاکستان کے بڑے بڑے ادارے جب تک یہ کھڑے ہو کر ایک دفعہ تسلیم نہیں کرتے کہ ہمارے اینڈ پر جناب یہ غلط ہوا ہے، ہم سے یہ مانگ رہا تھا، یہ اس نے ہمیں ہمارا استعمال کیا ہے، تب تک یہ ملک آگے نہیں بڑھے گا جب تک ایک گرینڈ ڈیبیٹ ڈسکشن اور سب اپنے گناہوں کی معافی اس عوام سے نہیں مانگ لیتے۔ عوام اور فوج کے درمیان ایک خاص قسم کا رشتہ ہے، اس رشتے میں کسی خلیج کا جھوٹا بیانیہ بنیادی طور پر بیرون ملک سے ایک مخصوص ایجنڈے کے ذریعے چلایا جاتا ہے۔ نیشنل الیکشن پلان پر سب پارٹیوں کا اتفاق حوصلہ مند ہے، مگر اس پر تیزی سے کام کرنا پڑے گا۔ تو یہ اس کے اندر جو ٹون ہے، اس کے اندر جو گفتگو ہے، یہ خاصی ڈیفرنٹ ہے ایز کمپیئر ٹو جو ماضی میں آئی ایس پی آر صاحب اپنی جو پریس بریفنگ کے اندر جو الفاظ استعمال کرتے رہے وہ نہیں ہونے چاہیے تھے، چونکہ وہ پریس بریفنگ محسوس ہوتا تھا بدقسمتی سے جیسے ایسے ہی الفاظ یا اس سے کم سخت الفاظ تارڑ صاحب استعمال کرتے ہیں، عاصمہ بخاری صاحبہ استعمال کرتی ہیں۔ تو آئی ایس پی آر صاحب ظاہر ہے وہ ایک ادارے کے ترجمان ہیں اور اہم ترین پاکستان کے ادارے کے ترجمان ہیں، لیکن یہ والی جو گفتگو تھی آرمی چیف صاحب کی یہ بڑی ڈیفرنٹ ہے جو کہ نظر آ رہا ہے اور کافی الگ طرح کی ہے۔ اب عمران خان صاحب نے یہ بات ذہن میں رکھیں کہ ڈی چوک کے اندر جو قتل عام ہوا ہے، عمران خان واحد بندہ ہے جو اس سے ہٹ نہیں رہا، اور وہ واحد بندہ ہے جو باہر پارٹی رہنماؤں کو بھی لگاتار ہدایت کر رہا ہے کہ اس سے آگے جائیں گے ہی نہیں جب تک آپ نے اس چیز کا فیصلہ نہیں کیا۔ اب عمران خان اور اس وقت جو نظام کے درمیان چل رہی ہے، جنگ چل رہی ہے، یہ اعصاب کی جنگ ہے، یہ کنٹرول کی جنگ ہے، یہ طاقت کی جنگ ہے، یہ اپنے آپ کو اسٹیبلش کرنے کی جنگ ہے، اور عمران خان کے اوپر جتنے بھی حملے کیے گئے ہیں عمران خان نے انہیں کاؤنٹر کیا ہے۔ لہذا ابھی یہ جو مقابلہ چل رہا ہے اس کے اندر خان بہت اوپر ہے اور باقی سب بہت نیچے یا بہت زیادہ پیچھے ہیں، بہت ہی زیادہ پیچھے ہیں، کیونکہ یہ فیئر نہیں ہوتا کہ آپ جوڈیشری کنٹرول کریں، آپ پولیس کنٹرول کریں، آپ پارٹی کو کنٹرول کریں، آپ میڈیا کو کنٹرول کریں، آپ زبانیں بند کریں، آوازیں بند کریں، اور پھر کہیں گے جی ہم اس بندے کو بیک فٹ پر دھکیل رہے ہیں، اور وہ پھر بھی دھکیلا نہیں جا رہا۔ فیئر پلے یہ ہوتا کہ سب کچھ فیئر چھوڑا جاتا، فیئر پلے یہ ہوتا کہ جوڈیشری فنکشنل ہوتی یا عدالتیں کام کر رہی ہوتی، فیئر پلے یہ ہوتا کہ عمران خان کو واقعتاً اسے اس کا فیئر اپنا فیئر گراؤنڈ ملتا کہ جہاں پر وہ کھڑے ہو کر مقابلہ کر سکتا۔ انفیئر تھا، بہت زیادہ انفیئر، لیکن اس کے باوجود عمران خان آگے بڑھتا جا رہا۔ اب جو آج آپ نے دیکھا ہے کہ پارلیمان کے اندر ایک بڑی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے کہ جہاں پر تحریک انصاف کی جو شخصیات ہیں وہ مطالبات لکھ کر لے کر گئے، اور یہ لکھ کر وہ نہیں تھا کہ وہ پرچی کے اوپر لکھ کر جائیں گے، بڑے بڑے پلے کارڈز انہوں نے اٹھائے ہوئے، اتنے بڑے پلے کارڈز تھے کہ وہ اگر زمین کے نیچے یا خلا سے ہو کر کوئی بندہ اوپر سے دیکھتا تو وہ بھی نظر آ جاتے، اور اس کے اوپر سب سے پہلا نقطہ یہ تھا گولی کیوں چلائی، گولی کیوں چلائی ہے، کوسچن مارک ہے کہ آپ نے ہمیں گولی کیوں ماری، اور دوسرا اس کے اندر یہ تھا کہ 9 مئی اور 26 نومبر کے اوپر آپ فوری طور پر ایک جوڈیشل کمیشن بنائیں، اور یہ جب تک جوڈیشل کمیشن نہیں بنے گا ہم اس سے آگے نہیں جائیں گے۔ تو یہ جوڈیشل کمیشن 9 مئی 26 نومبر گولی کیوں چلائی، ہمارے اسیران کو رہا کریں، یہ وہاں پر موجود تھا۔ اب ایک اور ڈیولپمنٹ ہے، اور یہ ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ جناب اعجاز چودھری صاحب جن کے سینٹ کے چیئرمین یوسف رضا گیلانی صاحب، یعنی یہ پیپلز پارٹی کا چہرہ اپنا بھولیے گا کبھی بھی، یہ بہروپیے ہیں، یہ فراڈیے ہیں، اور جتنا 2 نمبر رول حالیہ تاریخ میں پیپلز پارٹی کا رہا ہے اتنا شاید کسی میسن ٹاؤٹ کا بھی نہیں رہا، جتنا 2 نمبر جتنا گھٹیا قسم کا رول پیپلز پارٹی کا رہا ہے، اور جتنی بنیادی انسانی حقوق کی پامالیوں کے اندر پیپلز پارٹی سہولت کاری کرتے رہی ہے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی، انہوں نے اعجاز چودھری صاحب سینیٹر صاحب کے ان کے پروٹیکشن آرڈر جاری کیا کہ جناب یہاں پر یہ انہیں ہونا چاہیے، نہیں ہوئے۔ انہوں نے جیل سے ہو کر خط لکھا ہے، اور انہوں نے خط کے اندر یہ کہا کہ پھر کہتے ٹویٹ سخت کر دیں۔ انہوں نے کہا 3 دفعہ میرے پروٹیکشن آرڈر جاری ہوئے ہیں،
لیکن کیا مجال ہے کہ جو سپرنٹینڈنٹ جیل ہے یا پھر پنجاب گورنمنٹ ہے وہ اتنی ڈاڑی ہے کہ ایک سینیٹر کو سینیٹر یہ سینٹ ایوان بالا اپر ہاؤس آف دا ڈیموکریسی اپر ہاؤس آف دا پارلیمنٹ اس کا جو سینیٹر ہے جو موسٹ انٹیلیجنٹ لوگوں کو جس کے اندر شامل کیا جو لیجسلیٹرز ہوتے ہیں جو قوانین بناتے ہیں انہیں بنیادی طور پر پروٹیکشن آرڈرز کے ذریعے پیش نہیں کیا گیا. یہ انتہائی افسوسناک ہے اور یہ انتہائی خوفناک ہے. دس شوز کہ ہماری ڈیموکریسی کس حد تک کمزور ہو گئی ہے. دس شوز کہ ہماری عدالتیں کمزور ہو گئی ہیں, ہمارے ادارے کمزور ہو رہے ہیں, ہمارا جو میڈیا ہے مکمل طور پر کولیپس کر گیا. بلکہ آج عمران خان صاحب کی تصویریں میڈیا نے بلر کی بغیر وہاں پر دکھائی ہیں, چاہے سرکاری ٹیلی ویژن ہو پاکستان کا, بلکہ سبھی سرکاری ٹیلی ویژن ہے اس وقت, دوسرے تو نیشنل ٹیلی ویژن رہا نہیں ہے, باقی ٹیلی ویژن پرائیویٹ تو رہا نہیں ہے, تو تمام تر سرکاری ٹی وی نے عمران خان کی تصویریں اب خود سے دکھائی ہیں. سب سے پہلا جو نظام حملہ کرتا ہے سب سے پہلے تصویریں یا نام ہٹوا دیتا ہے یا تصویریں بلر کروا دیتا ہے. خیال رکھیے گا, اپڈیٹ کریں گے. اللہ حافظ.